صلوا على الحبيب صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. تبلیغ قرآن و سنت کی عالمگیر غیر سیاسی تحریک دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ کی جانب سے آپ کے لیے پیش خدمت ہے 48 صفحات پر مشتمل شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کی مایہ ناز تالیف بنام خاموش شہزادہ. آپ اس رسالے میں مطالعہ کر سکیں گے. فالتو باتوں کے 4 لرزہ خیز نقصانات، ساس بہو کا جھگڑا نمٹانے کا مدنی نسخہ، بولنے سے پہلے تولنے کا طریقہ، خاموشی کی برکت سے دیدار مصطفیٰ، اور اس کے علاوہ مزید مفید معلومات. آپ اس رسالے کو دعوت اسلامی کی ویب سائٹ www.dawatislami.net سے بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. آج ہی اس رسالے کو مکتبۃ المدینہ کی مختلف شاخوں سے حاصل کیجئے. نیز شادی غمی کی تقریبات، اجتماعات، آراس اور اجتماعات میلاد وغیرہ میں مکتبۃ المدینہ کے شائع کردہ رسائل تقسیم کر کے ثواب کا ڈھیر و خزانہ حاصل کیجئے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عز و جل.